मसीह यीशु में मेरी तरफ से तमाम 5 फोल्ड टीवी देखने वालों को सलाम। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ आज के इस दिन के लिए, इस वक्त के लिए, और पास्टर सुहेल लतीफ़ के लिए खुदावंद के शुक्र अदा करता हूँ कि जिनके तवस्सुत से आज ये मुमकिन हुआ कि मैं कलाम खुदा की खिदमत को सर अंजाम दूँ। और मैं आज रोज़े के ताल्लुक़ से खुदा के कलाम में से बयान करूँगा, और हम रोज़े के ताल्लुक़ से खुदा के कलाम में से सीखेंगे। मैं दूसरा तवारीख उसका 20 बाब और उसकी चंद आयात पर हम गौर करेंगे और कलाम खुदा में से सीखेंगे। किताब मुक़द्दस में लिखा है, इसके बाद ऐसा हुआ कि बनी मुआब और बनी अमून और उनके साथ बाज़ अमूनियों ने यहोशफत से लड़ने को चढ़ाई की। तब चंद लोगों ने आकर यहोशफत को खबर दी कि दरिया के पार अराम की तरफ से एक बड़ा अम्भो यानी तेरे मुकाबला को आ रहा है, और देख वो हससून तमर में है जो ऐन जद्दी है। और यहोशफत डर कर दिल से खुदा का तालिब हुआ और सारे यहूदा में रोज़ा की मनादी कराई, और बनी यहूदा खुदावंद से मदद मांगने को इकट्ठे हुए, बल्कि यहूदा के सब शहरों में से खुदावंद से मदद मांगने को आए। हम किताब मुक़द्दस में से देखेंगे कि सबसे पहले यहोशफत ने जो काम किया वो ये था कि सबसे पहले, क्योंकि वो इस बात को जानता था कि ये एक बड़ा अम्बो है, एक बड़ा लश्कर है, हम इसका मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए उसने ये मुनासिब जाना कि जो काम हमारी ताकत से, हमारी कुव्वत से नहीं हो सकता, लेकिन खुदा सब कुछ करने में कादिर है। और उसने सबसे पहला काम जो किया वो उसने ये किया कि वो दिल से खुदा का तालिब हो गया। हमारी ज़िंदगी में भी बाज़ ऐसे मामलात होते हैं, बाज़ ऐसे काम होते हैं जो हमारी ताकत से बाहर होते हैं, जो हमारी अक्ल से बाहर होते हैं, जो हम नहीं कर सकते। हमें भी इस बात की ज़रूरत है कि हम खुदा के ताबे हो जाएं, हम खुदा के तालिब हो जाएं, हम खुदा पे वो काम डाल दें। तो खुदा, जब हम खुदा के तालिब हो जाएंगे तो फिर वो जंगें हमारी नहीं रहती, खुदा हमारी जंग खुद लड़ता है। सबसे पहला काम जो यहोशफत ने किया वो खुदा का तालिब हुआ। उसके बाद उसने क्या किया? उसके बाद उसने क्या किया कि उसने सारे यहूदा में रोज़ा की मनादी करवाई, क्योंकि ये यहूदा का बादशाह था। और इसने दूसरा काम क्या किया? इसने पूरे यहूदा में रोज़ा की मनादी कराई और बनी यहूदा खुदा से मदद मांगने को इकट्ठे हुए। दूसरा काम क्या इसने किया? इसने रोज़े की मनादी की। और उसके बाद तीसरा काम जो इन्होंने किया, लिखा है कि बनी यहूदा खुदा से मदद मांगने के लिए इकट्ठे हुए। बाज़ दफ़ा हम इंसानों से तवक्को रखते हैं, हम इंसानों से मदद मांगने की कोशिश करते हैं, हम इंसानों पर भरोसा करते हैं, लेकिन इन्होंने इंसानों पर भरोसा नहीं किया, इन्होंने इंसान पर तवक्कुल नहीं किया, इन्होंने खुदा पर भरोसा किया। और ये खुदा से मदद मांगने के लिए इकट्ठे हुए। और आगे लिखा है, बल्कि यहूदा के सब शहरों में से खुदावंद से मदद मांगने को आए। सिर्फ एक शहर से नहीं, लिखा है कि पूरे यहूदा में जितने शहर थे उन सब शहरों से लोग इकट्ठे हुए और वो खुदा के हुजूर आए और खुदा से मदद मांगने के लिए इकट्ठे हुए। जब कोई काम हमारी ताकत से बाहर होता है, हमारी कुव्वत से बाहर होता है, जो काम हम नहीं कर सकते, वो हमें चाहिए कि हम खुदा से मदद मांगे, हम खुदा के ताबे हो जाएं, हम खुदा के तालिब हो जाएं। जब हम खुदा के तालिब हो जाते हैं तो फिर वो जंगें हमारी नहीं रहती। फिर जितना बड़ा भी लश्कर हो, जितना बड़ा अम्ब हो, वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि जिस खुदा की हम प्रस्तिश करते हैं वो हमारी जंग खुद लड़ता है और वो जंग में जोर आवर है। और लिखा है, फिर उसके आगे इन्होंने चौथा काम किया। क्या किया? और लिखा है कि यहोशफत यहूदा और यरूशलेम की जमायत के दरमियान खुदावंद के घर में नए सहन के आगे खड़ा हुआ। जब ये सारे
اکٹھے ہو گئے یہودا کے شہروں میں سے، تو اس کے بعد جو یہودا کا بادشاہ تھا یہوشافت، اس نے کیا کیا کہ یہ خدا کے گھر میں سب کو لے کر خدا کے گھر میں نئے صحن کے آگے کیا ہوئے، اکٹھے ہوئے، خدا کی حضوری میں آ گئے، کیونکہ انہوں نے دیکھا اور یہ بات کو سمجھا اور یہ اس بات سے ڈرا کہ اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ ہم نہیں کر سکتے۔ جب ہم کوئی کام ہماری طاقت سے باہر ہوتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کی حضوری میں آ جائیں، ہم خدا کے تابع ہو جائیں، ہم خدا کے طالب ہو جائیں، اور جب ہم خدا کے طالب ہو جاتے ہیں تو پھر خدا ہمارے لیے خود جنگ لڑتا ہے۔ لکھا ہے کتاب مقدس میں کہ اس کا ہاتھ چھوٹا نہیں جو بچا نہ سکے، اور اس کا کان بھاری نہیں جو دعاؤں کو سن نہ سکے۔ جب ہم اپنے آپ کو خدا کے حضور انڈیل دیتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کو خدا کے حضور خالی کر دیتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کو خدا کے حضور خاکسار کر دیتے ہیں، تو پھر خدا ہماری جنگیں خود لڑتا ہے۔ اور لکھا ہے کہ اور کہا اے خداوند ہمارے باپ دادا کے خدا، تو ہی آسمان میں خدا نہیں، اور کیا قوموں کی سب مملکتیں اور حکومت کرنے والا تو ہی نہیں؟ یہوشافت خدا کے حضور کھڑا ہو کے خدا سے دعا کر رہا ہے کہ کیا خدا آسمان میں تو ہی خدا نہیں، اور حکومتیں اور مملکتیں تو ہی قائم نہیں کرتا، تو ہی ان کو نہیں بناتا، اور حکمران تیرے ہی ہاتھ میں نہیں؟ جب ہم اپنی سارے معاملات خدا پر ڈال دیتے ہیں، جب ہم اپنا پورا توکل، پورا بھروسہ خدا پر کرتے ہیں، تو پھر ہماری جنگیں خدا خود لڑتا ہے، پھر خدا ہمارے لیے خود کھڑا ہوتا ہے۔ اور انہوں نے پانچواں کام کیا کیا کتاب مقدس میں سے دیکھتے ہیں، کیونکہ چاہیے تو یہ تھا، کیونکہ یہوشافت پر ایک بڑا لشکر چڑھ آیا تھا، اور چاہیے کیا تھا کہ وزیروں کو اکٹھا کرتا، مشیروں کو اکٹھا کرتا، فوج کو اکٹھا کرتا، لیکن سب سے پہلا کام اس نے کیا کیا؟ خدا کا طالب ہوا، اور اس کے بعد اس نے روزے کی منادی کروائی، اس کے بعد خدا کے گھر میں جمع ہوئے، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ جب یہ جنگ لڑنے کے لیے گئے، انہوں نے کیا کیا؟ اور کتاب مقدس میں لکھا ہے 21ویں آیت میں لکھا ہے، اور جب اس نے قوم سے مشورہ کر لیا تو ان لوگوں کو مقرر کیا جو لشکر کے آگے آگے چلتے ہوئے خداوند کے لیے گائیں اور حسن تقدس کے ساتھ اس کی حمد کریں اور کہیں کہ خداوند کی شکر گزاری ہو، کیونکہ اس کی رحمت ابد تک ہے۔ چاہیے کیا تھا کہ یہ اسلحہ اکٹھا کرتے، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کیا کہ خدا کی حمد کی، حمد کرنے کے لیے، خدا کی پرستش کرنے کے لیے لوگ اکٹھے کیے جو لشکر کے آگے آگے چلیں۔ ابھی جنگ یہ جیتے نہیں، لیکن جنگ جیتنے سے پہلے انہوں نے کیا کیا؟ خدا کی ستائش کی، اور لکھا ہے خداوند کی شکر گزاری کرو کیونکہ اس کی رحمت ابدی ہے۔ کیونکہ یہ اس بات کو جانتے ہیں کہ جس کے حضور ہم آئے ہیں، جس کے حضور ہم کھڑے ہو گئے ہیں، اب وہ جنگ ہماری نہیں، وہ جنگ اس کی ہے، اور وہ اپنے لوگوں کو فتح سے بڑھ کر غلبہ دیتا ہے۔ وہ اپنے لوگوں کے لیے خود کھڑا ہو جاتا ہے، وہ اپنے لوگوں کی جنگ خود لڑتا ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ خدا آپ کی جنگیں بھی خود لڑیں، کیونکہ ہم مختلف قسم کی جنگیں لڑ رہے ہیں، کوئی بیماری کی جنگ لڑ رہا ہے، کوئی تنگ دستی کی جنگ لڑ رہا ہے، کوئی بے روزگاری کی جنگ لڑ رہا ہے، کوئی گھروں میں نا اتفاقی لڑائی جھگڑوں کی جنگیں لڑ رہا ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی جنگیں خدا لڑیں، تو پھر خدا کے حضور اپنے آپ کو خاکسار کر دیں، خدا کے حضور اپنے آپ کو جھکا دیں، خدا کے حضور اپنے آپ کو خالی کر دیں۔ جب آپ خدا کے حضور اپنے آپ کو جھکا دیں گے، جب آپ خدا کے حضور اپنے آپ کو خالی کر دیں گے، تو پھر آپ کی جنگیں خدا خود لڑے گا، وہ آپ کے لیے خود آئے گا اور
اپنے لوگوں کو فتح سے بڑھ کر غلبہ بخشے گا۔ خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ میں چاہتا ہوں کہ میں آپ سبوں کے لیے جتنے اس کلام کو سنے میں ان کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ ہاللیلویہ، تھینک یو جیسس۔ خداوند خدائے قدوس، میرے آسمانی باپ، میں تیری شکر گزاری کرتا، خداوند تیری تمجید کرتا، تیرے نام کی بڑائی کرتا، خداوند اس خوبصورت کلام کے لیے تیری شکر گزاری کرتا کہ خداوند تو اپنے لوگوں کی جنگ خود لڑتا ہے اور خداوند تو اپنے لوگوں کو فتح سے بڑھ کر غلبہ دیتا ہے۔ آئے خداوند جو تیرے کلام کا بیج بویا گیا، خداوند جتنی زندگیاں خداوند تیرے کلام کو سنے، خداوند یہ برکت پائے اور یہ کلام ان کی زندگیوں میں 100 گنا پھل رہا ہے۔ خداوند یسوع کے قدوس نام سے مانگتے ہیں، آمین۔